ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਕੁਝ ਕਰ ਲੈਣਾ ਅੱਗੇ ਬਾਬ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਸੱਤ ਮਾਲਾ ਜਿੰਨਾ ਹੈ ਦਾਸ ਦੇ ਬਤਾ ਬੇਸਰ ویورز ایک اور خوبصورت مقام دیکھیں بادلوں کے درمیان پہاڑ سبزہ کیا زبردست جگہ خوبصورت ترین مقام دیکھیں بادل ہی بادل اور بادلوں کے ساتھ یہ گرینری دیکھیں ایسے مقامات یقیناً آپ نے پہلے کبھی نہیں دیکھے ہوں گے جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ لائیو مناظر اتوار کا دن اور خاموشی پر اسرار خاموشی یہ دیکھیں ناظرین